सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। हुकूमत रही है पंजाब के अंदर और आपको एडमिनिस्ट्रेशन का तजुर्बा, आप खुद कैबिनेट का हिस्सा रहे, शहबाज शरीफ साहब 10 साल चीफ मिनिस्टर रहे। अगर कोई एक शख्स किसी एक ओहदे के ऊपर काम नहीं कर रहा, परफॉर्म नहीं कर रहा और बकौल तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब के हम इसको इसलिए हटा रहे हैं, तो उसको वो खैबर पख्तूनख्वा से हटा के फिर गिलगित का आईजी लगा देते हैं, फिर गिलगित से हटा के उसको पंजाब का लगा देंगे, फिर पंजाब से हटा के उसको आज़ाद कश्मीर का लगा देंगे। तो भाई अगर वो KPK में परफॉर्म नहीं कर रहा था तो गिलगित वालों को क्यों सजा दे रहे हैं आप उसको गिलगित का आईजी लगा के? फिर तो आप उसको नौकरी से डिसमिस करें, जैसे आज एक जज को डिसमिस किया गया है। ये तो बजाते खुद एक डायकॉटमी नजर आ रही है इनकी स्टेटमेंट में। इसके लिए ना बड़ा अच्छा मुहावरा है, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। इमरान खान साहब जब इक्तदार में आ रहे थे तो वो कह रहे थे मेरे पास 200 दानिशवरों की टीम है और हमारे पास हर मसले का हल है। तो आज पाकिस्तान को मिसाइलिस्तान बना दिया। और मेरे भाई हलीम ने एक ऑन अ लाइटर नोट एक बात सुनाई थी, तो मैं भी अभी एक ऑन अ लाइटर नोट, अभी आप PIA की बात कर रहे थे तो सोशल मीडिया पर चल रहा है कि इतने त्यारे PIA के जो हैं वो ग्राउंड हो गए। अगर सिर्फ एक PM हाउस में बैठा हुआ त्यारा ग्राउंड कर दें, जहाज ग्राउंड कर दें, तो सारे जहाज चल पड़ेंगे इस मुल्क के। तो इसलिए आज पाकिस्तान का जो मसला है ना, ये वो ज़ूम वाली बात तो नहीं कर रहे आपने हटा देना है। आपने इस वक्त जी आवाज आपकी कम, मैंने कहा आपने कोई ज़ूम वाली बात तो नहीं की है, आप वजाहत कर दें ताकि ये आप ऑब्वियसली आपका इशारा जिस तरफ है तो वो इशारा जिधर है वो सबको समझ आ गई है। और इसके अंदर ना दो चीजें हैं। ऑन अ सीरियस नोट, आज पाकिस्तान का मसला जो है ना गवर्नेंस के इश्यूज है। आज पाकिस्तान का मसला कमिटमेंट की कमी है। आज पाकिस्तान का मसला करप्शन है। आज ही की रिपोर्ट है कि 3000 अरब से ज्यादा पावर सेक्टर में करप्शन है। इसी पाकिस्तान के अंदर इन 22-23 महीनों में जो अद्वियात के अंदर खरबों का डाका मारा गया, जो अरबों के डाके चीनी में, आटे के अंदर मारे गए, जो डाके आप मास्क के अंदर जो थे कोविड के मास्क थे, इनके ऊपर जो खबरें आती रही सामने, इसी तरह जो टिड्डी दल के ऊपर जो इनकी मुजरिमाना गफलत नजर आ रही है, तो ये इनकम्पिटेंट भी हैं, नालायक भी हैं, नाअहल भी हैं, करप्ट भी हैं और सबसे बढ़कर झूठे भी हैं। ये झूठ बोलते हैं कौम से, हर चीज पर झूठ बोलते हैं। हादसा ट्रेन का होता है और शेख साहब पूरी कौम को जो है दर्स देने बैठे होते हैं। आपके दौर में पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज्यादा हादसात हुए हैं। आप ही कहते होते थे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बनने से पहले कि इस्तीफा दे देना चाहिए क्योंकि वो असरअंदाज होता है इंक्वायरी के ऊपर। अगर आज इनकी बात पे चलें तो वजीर सेहत इमरान खान है। जब दवाइयों पर डाका पड़ा था, इमरान खान को इस्तीफा देना चाहिए। जब रेलवे के हादसात हुए थे, रेलवे मिनिस्टर को इस्तीफा देना चाहिए। जब ये चीनी और आटे पर डाके पड़े थे, इंडस्ट्रीज के मिनिस्टर, फाइनेंस के मिनिस्टर को इस्तीफा देना चाहिए था। ये हुकूमत जो है ये डिलीवर करने में नाकाम हो चुकी हुई है। इसका जितनी जल्दी ये घर चली जाएगी उतना पाकिस्तान के लिए बेहतर है, पाकिस्तान की आवाम के लिए बेहतर है। और एक चीज और के मैं कहना ये चाहता हूं कि पाकिस्तान के अंदर इंसाफ की जिस तरह धज्जियां तहरीके इंसाफ ने उड़ाई हैं, इसकी भी मिसाल पाकिस्तान में नहीं मिलती। राइट। आप शर्मिला साहिबा, आप इसमें कुछ ऐड ऑन करेंगी? पता है क्या अब्बास साहब, मैं जब अपने इर्द गिर्द वाक़यात और मामला देखती हूँ ना तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है। इमरान खान साहब से लोगों को बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी बातें करते थे अकाउंटेबिलिटी की, अगर कोई परफॉर्म नहीं करेगा तो उसको निकाल देंगे, बिजली जो है वो महंगी होगी तो हम एहतजाज करेंगे, धरना दे देंगे, अगर किसी ने स्टील मिल के मुलाजमीन को निकाला तो हम उनके आगे आके खड़े हो जाएंगे। मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात बताती हूँ, शायद ये मेरा ख्याल है मेरे भाई हैं हलीम आदम शेख साहब, मैं उनको बहुत अरसे से जानती हूँ, अच्छे भाई हैं मेरे, लेकिन फंस गए हैं तरीके इंसाफ के अंदर आके। सिर्फ 2 साल में 16 जो है वो ट्रेन एक्सीडेंट्स हो चुके हैं 2 साल में, और 209 लोग उसमें जा बहक हो चुके हैं 2 साल में। ओनली इन 2 years 209 लोग 2 साल में जा बहक हो चुके हैं 16 ट्रेन एक्सीडेंट्स में। मतलब ये कभी पाकिस्तान की तारीख में 2 साल में इतनी अमवातें नहीं हुई है ट्रेन एक्सीडेंट्स में, लेकिन फिर भी शेख रशीद साहब को हटाने की बात नहीं की जाती है।
ان کی blue eyed boy ہیں. مطلب جب آپ بات کرتے ہیں نا اکاؤنٹیبلٹی کی اور رسپانسبلٹی کی، جی اگر کوئی پرفارم نہیں کر رہا تو ہم نے اس کو ہٹا دینا ہے. رائٹ مین فار دا رائٹ جاب، جو ہمیں کہا جاتا ہے جی ہم تو سفارشی لگاتے ہیں، ہم تو گندے پاکستان، ہم تو گندے لوگ ہیں، ہم تو کرپٹ لوگ ہیں، ہم تو جو ہے وہ بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ غلط ہیں. لیکن مجھے آپ بتائیے کیا ویئر از دا اکاؤنٹیبلٹی، کہاں ہے اکاؤنٹیبلٹی؟ کہاں؟ یہ بہت پرٹیننٹ سوال ہے آپ کا. میں ذرا شیخ صاحب سے، شیخ صاحب دیکھیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ خدا نہ خواستہ حادثات جو ہیں وہ ان کی تعداد بڑھے تو آپ استعفیٰ دیں، لیکن جیسے شمیلہ صاحبہ فرما رہی ہیں، جو معیار خود عمران خان صاحب نے طے کیا تھا، اگر آج 16 حادثات ہو چکے ہیں ریلوے کے پاکستان کے اندر جیسے شمیلہ صاحبہ فرما رہی ہیں، تو کتنے اور حادثات ہوں گے خدا نہ خواستہ جس کے بعد پھر استعفے دینے والا کام شروع کریں گے آپ؟ دیکھیے میرے باز بھائی، بالکل شرمیلا بہن ٹھیک فرما رہی ہیں، لیکن میں کہتا ہوں حادثے کی تحقیقات ہوتی ہیں. پی آئی کا حادثہ آیا، بہت بڑا حادثہ تھا، تحقیقات پبلک سے شیئر کی، عوام سے شیئر کی گئی. حادثات میں اور خود ساختہ جو معاملات ہوتے ہیں اس میں ذرا فرق ہوتا ہے. میں آتا ہوں، میں ایگری کرتا ہوں حادثات کی تحقیقات ہونے چاہیے، جو بھی ذمہ دار ہو ایکشن ہونا چاہیے. میں کہنا چاہتا ہوں یہاں 3 مہینے میں 35 لوگ، یہ بلڈنگیں جو گرتی ہیں کراچی کے اندر، جو بغیر جعلی نقشوں پہ، مطلب بغیر نقشے کے پیسے دے کے ایس بی سی اے کو بڑی بڑی بلڈنگ بن جاتی ہیں، ان کے منسٹرز کو پیسے دے کے بڑی بڑی گر جاتی ہیں. وہ بیچارے لوگ، مطلب وہ کرمنل ہوتا ہے وہ، کہ اس کے اندر مطلب بغیر نقشے کے جعلی بلڈنگیں کھڑی ہو جاتی ہیں. اس کے اوپر میں پوچھنا چاہتا ہوں، صرف 3 مہینے میں 35 لوگ اس کے اندر بیچارے ہلاک ہو چکے ہیں. میں نے جیسے بتایا آپ کو، ہتھوارکر میں 1300 بچے جاں بحق ہو چکے ہیں. میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں سب کچھ ہو رہا ہے، بالکل ہونا چاہیے، ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے. اور ابھی میں رانا مشہور صاحب میرے بھائی ہیں، میں ان کو تھوڑا سا ایک چیز عرض کرتا چلوں کہ آڈیٹر جنرل نے جو رپورٹ دی ہے، آڈیٹر جنرل کی میں رپورٹ بتا دوں جس کے اوپر کرپشن پہ، اب کرپشن ایسی چیز ہے، میں الزام لگا دوں، وہ الزام لگا دے، کچھ نہیں ہوتا. آڈیٹر جنرل ایک ادارہ ہے، اس نے کیا ہے کہ 98% پچھلے سال 18-19 میں 98% کرپشن کم ہوئی ہے. لیکن پھر بھی جو ہوئی ہے، ہم کہتے ہیں کہ اس نے یہ بھی بتایا سر، اس نے یہ بھی بتایا کہ 272 ارب روپے کی بدعنوانیاں ہوئی ہیں. جی بھائی وہی آپ کے لیے خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. اب بعد میں سنیے گا، آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق 2015-16 میں 3200 ارب کی کرپشن، 15-16 میں 3200 ارب. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق 16-17 میں 5800 ارب کی کرپشن. اسی آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق 17-18 میں 15700 ارب کی کرپشن، اور 18-19 میں 270 ارب کی کرپشن. 270 کی بھی نہیں ہونی چاہیے، 1 روپے کی نہیں ہونی چاہیے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ کم ہوئی ہے. اسی پہ لاسٹ کامنٹ رانا مشہود صاحب سے. رانا صاحب اتنی تعریف تو پر کر دینا آپ ان کی، حلی آپ کی، کہ انہوں نے آپ کے دور کی نسبت کم کرپشن تو کی ہے نا. اب اس کے اوپر بات یہ ہے کہ آڈیٹر جنرل کی جو رپورٹ جس کی یہ بات کر رہے ہیں، اس کے اندر کرپشن جو ہے وہ جو مجھے یاد آ گیا رئیسانی صاحب کے، کرپشن ہوتی ہے. اب کرپشن یہ تو آئے تھے کہ 10 ارب جو ہے 12 ارب روز کی کرپشن پاکستان میں ہوتی ہے، اور ہم آ کے اس کو کنٹرول کر لیں گے. اس حساب سے 360 ارب کی مہینے کی بنی، تو اس حساب سے تو نہ تحریک انصاف کو کسی سے فنڈ لینا چاہیے تھے، نہ کسی سے چندہ مانگنا چاہیے تھا، نہ کچھ اور کرنا چاہیے تھا. اسی کرپشن کو بچا کر پاکستان کو کھڑا کر دینا چاہیے تھا. تو وہ تو کرپشن تو یہ روک نہیں سکے. کرپشن کے اندر تو خود ان کے اپنے لوگ ڈوب گئے اور پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. ان کا موقف یہ کہ ہمارے دور میں کم، ظاہری بات ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ روک نہیں پائے، لیکن کم ہوئی ہے بقول ان کے جو انہوں نے موازنہ پیش کیا پچھلے سالوں کے. حکومت رہی ہے پنجاب کے اندر اور آپ کو ایڈمنسٹریشن کا تجربہ، آپ خود کیبنٹ کا حصہ رہے، شہباز شریف صاحب 10 سال چیف منسٹر رہے. اگر کوئی ایک شخص کسی ایک عہدے کے اوپر کام نہیں کر رہا، پرفارم نہیں کر رہا، اور بقول تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کے ہم اس کو اس لیے ہٹا رہے ہیں، تو اس کو وہ خیبر پختونخوا سے ہٹا کے پھر گلگت کا آئی جی لگا دیتے ہیں، پھر گلگت سے ہٹا کے اس کو پنجاب کا لگا دیں گے، پھر پنجاب سے ہٹا کے اس کو آزاد کشمیر کا لگا دیں گے. تو بھائی اگر وہ کے پی کے میں پرفارم نہیں کر رہا تھا تو گلگت والوں کو کیوں سزا دے رہے ہیں آپ اس کو گلگت کا آئی جی لگا کے؟ پھر تو آپ اس کو نوکری سے ڈسمس کریں جیسے آج ایک جج کو ڈسمس کیا گیا ہے. یہ تو بذات خود ایک ڈائیکاٹمی نظر آ رہی ہے ان کی اسٹیٹمنٹ میں. اس کے لیے نا بڑا اچھا محاورہ ہے، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. عمران خان صاحب جب اقتدار میں آ رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے میرے پاس 200 دانشوروں کی ٹیم ہے اور ہمارے پاس ہر مسئلے کا حل ہے. تو آج پاکستان کو مسائلستان بنا دیا. اور میرے بھائی حلیم نے ایک
آن اے لائٹر نوٹ ایک بات سنائی تھی, تو میں بھی ابھی ایک آن اے لائٹر نوٹ, ابھی آپ پی آئی اے کی بات کر رہے تھے, تو سوشل میڈیا پر چل رہا ہے کہ اتنے طیارے پی آئی اے کے جو ہیں وہ گراؤنڈ ہو گئے. اگر صرف ایک پی ایم ہاؤس میں بیٹھا ہوا طیارہ گراؤنڈ کر دیں, جہاز گراؤنڈ کر دیں, تو سارے جہاز چل پڑیں گے اس ملک کے. تو اس لیے آج پاکستان کا جو مسئلہ ہے نا, وہ یہ نہیں ہے کہ آپ نے ہٹا دینا ہے. آپ نے اس وقت جی آواز آپ کی میں نے کہا آپ نے کوئی زوم آنی بات تو نہیں کی ہے, آپ وضاحت کر دیں تاکہ یہ آپ obviously آپ کا اشارہ جس طرف ہے تو وہ اشارہ جدھر ہے وہ سب کو سمجھ آ گئی ہے. اور اس کے اندر نا دو چیزیں ہیں. آن اے سیریس نوٹ, آج پاکستان کا مسئلہ جو ہے نا گورننس کے ایشوز ہے. آج پاکستان کا مسئلہ کمٹمنٹ کی کمی ہے. آج پاکستان کا مسئلہ کرپشن ہے. آج ہی کی رپورٹ ہے کہ 3000 ارب سے زیادہ پاور سیکٹر میں کرپشن ہے. اسی پاکستان کے اندر ان 22-23 مہینوں میں جو ادویات کے اندر خربوں کا ڈاکہ مارا گیا, جو اربوں کے ڈاکے چینی میں, آٹے کے اندر مارے گئے, جو ڈاکے آپ ماسک کے اندر جو یہ جو تھے کووڈ کے ماسک تھے ان کے اوپر جو خبریں آتی رہیں سامنے, اسی طرح جو ٹڈی دل کے اوپر جو ان کی مجرمانہ غفلت نظر آ رہی ہے, تو یہ انکمپیٹنٹ بھی ہیں, نالائق بھی ہیں, نااہل بھی ہیں, کرپٹ بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر جھوٹے بھی ہیں. یہ جھوٹ بولتے ہیں قوم سے, ہر چیز پر جھوٹ بولتے ہیں. حادثہ ٹرین کا ہوتا ہے اور شیخ صاحب پوری قوم کو جو ہے درس دینے بیٹھے ہوتے ہیں. آپ کے دور میں پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ حادثات ہوئے ہیں. آپ ہی کہتے ہوتے تھے پرائم منسٹر عمران خان بننے سے پہلے کہ استعفیٰ دے دینا چاہیے کیونکہ وہ اثر انداز ہوتا ہے انکوائری کے اوپر. اگر آج ان کی بات پہ چلیں تو وزیر صحت عمران خان ہے. جب دوائیوں پر ڈاکہ پڑا تھا عمران خان کو استعفیٰ دینا چاہیے. جب ریلوے کے حادثات ہوئے تھے ریلوے منسٹر کو استعفیٰ دینا چاہیے. جب یہ چینی اور آٹے پہ ڈاکے پڑے تھے انڈسٹریز کے منسٹر, فینانس کے منسٹر کو استعفیٰ دینا چاہیے تھا. یہ حکومت جو ہے یہ ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو چکی ہوئی ہے. اس کا جتنی جلدی یہ گھر چلی جائے گی اتنا پاکستان کے لیے بہتر ہے, پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ہے. اور ایک چیز اور کہ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر انصاف کی جس طرح دھجیاں تحریک انصاف نے اڑائی ہیں اس کی بھی مثال پاکستان میں نہیں ملتی. رائٹ. آپ شرمیلا صاحبہ آپ اس میں کچھ ایڈ آن کریں گی؟ پتہ ہے کیا عباس صاحب, میں جب اپنے ارد گرد واقعات اور معاملات دیکھتی ہوں نا تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. عمران خان صاحب سے لوگوں کو بڑی امیدیں تھیں, بڑی باتیں کرتے تھے اکاؤنٹیبلٹی کی, اگر کوئی پرفارم نہیں کرے گا تو اس کو نکال دیں گے, بجلی جو ہے وہ مہنگی ہوگی تو ہم احتجاج کریں گے, دھرنا دے دیں گے, اگر کسی نے اسٹیل مل کے ملازمین کو نکالا تو ہم ان کے آگے آ کے کھڑے ہو جائیں گے. میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی بات بتاتی ہوں, شاید یہ میرا خیال ہے میرے بھائی ہیں حلیم عادل شیخ صاحب, میں ان کو بہت عرصے سے جانتی ہوں, اچھے بھائی ہیں میرے, لیکن پھنس گئے ہیں طریق انصاف کے اندر آ کے. صرف 2 سال میں 16 جو ہے وہ ٹرین ایکسیڈنٹس ہو چکے ہیں 2 سال میں, اور 209 لوگ اس میں جاں بحق ہو چکے ہیں 2 سال میں. اونلی ان 2 ایئرس 209 لوگ 2 سال میں جاں بحق ہو چکے ہیں 16 ٹرین ایکسیڈنٹس میں. مطلب یہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں 2 سال میں اتنی امواتیں نہیں ہوئی ہیں ٹرین ایکسیڈنٹس میں, لیکن پھر بھی شیخ رشید صاحب کو ہٹانے کی بات نہیں کی جاتی ہے. ان کے بلو آئیڈ بوائے ہیں. مطلب جب آپ بات کرتے ہیں نا اکاؤنٹیبلٹی کی اور رسپانسبلٹی کی, جی اگر کوئی پرفارم نہیں کر رہا تو ہم نے اس کو ہٹا دینا ہے. رائٹ مین فار دا رائٹ جاب, جو ہمیں کہا جاتا ہے جی ہم تو سفارشی لگاتے ہیں, تو گندے پاکستان, ہم تو گندے لوگ ہیں, ہم تو کرپٹ لوگ ہیں, ہم تو جو ہے وہ بہت سارے ایسے کام کرتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ غلط ہیں. لیکن مجھے آپ بتائیے کیا ویئر از دا اکاؤنٹیبلٹی, کہاں ہے اکاؤنٹیبلٹی, کہاں؟ یہ بہت پرٹیننٹ سوال ہے آپ کا. میں ذرا شیخ صاحب سے, شیخ صاحب دیکھیں ہم یہ نہیں کہتے کہ خدا نہ خواستہ حادثات جو ہیں وہ ان کی تعداد بڑھے تو آپ استعفیٰ دیں, لیکن جیسے شرمیلا صاحبہ فرما رہی ہیں جو معیار خود عمران خان صاحب نے طے کیا تھا, اگر آج 16 حادثات ہو چکے ہیں ریلوے کے پاکستان کے اندر جیسے شرمیلا صاحبہ فرما رہی ہیں, تو کتنے اور حادثات ہوں گے خدا نہ خواستہ جس کے بعد پھر استعفے دینے والا کام شروع کریں گے آپ؟ دیکھیے میرے باز بھائی بالکل شرمیلا بہن ٹھیک فرما رہی ہیں, لیکن میں کہتا ہوں حادثے کی تحقیقات ہوتی ہیں. پی آئی کا حادثہ آیا, بہت بڑا حادثہ تھا, تحقیقات پبلک سے شیئر کی, عوام سے شیئر کی گئی.
हादसात में और खुद साख्ता जो मामलात होते हैं उसमें ज़रा फ़र्क होता है। मैं आता हूँ, मैं एग्री करता हूँ हादसात की तहकीकात होने चाहिए, जो भी जिम्मेदार हो एक्शन होना चाहिए। मैं कहना चाहता हूँ यहाँ 3 महीने में 35 लोग, ये बिल्डिंगें जो गिरती हैं कराची के अंदर, जो बगैर जाली नक्शों पे, मतलब बगैर नक्शे के पैसे देके SBCA को बड़ी बड़ी बिल्डिंग बन जाती हैं, इनके मिनिस्टर्स को पैसे देके बड़ी बड़ी गिर जाती हैं। वो बेचारे लोग, मतलब वो क्रिमिनल होता है वो, कि उसके अंदर मतलब बगैर नक्शे के जाली बिल्डिंगें खड़ी हो जाती हैं। उसके ऊपर मैं पूछना चाहता हूँ, सिर्फ 3 महीने में 35 लोग उसके अंदर बेचारे हलाक हो चुके हैं। मैंने जैसे बताया आपको, हथपारकर में 1300 बच्चे जहाँ बात हो चुके हैं। मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ सब कुछ हो रहा है, बिल्कुल होना चाहिए, हम इसको सपोर्ट नहीं करते। और अभी मैं राना मशहूद साहब मेरे भाई हैं, मैं उनको थोड़ा सा एक चीज अर्ज करता चलूँ कि ऑडिटर जनरल ने जो रिपोर्ट दी है, ऑडिटर जनरल की मैं रिपोर्ट बता दूं जिसके ऊपर करप्शन पे, अब करप्शन ऐसी चीज है, मैं इल्जाम लगा दूं वो इल्जाम लगा दे, कुछ नहीं होता। ऑडिटर जनरल एक इदारा है, उसने क्या है कि 98% पिछले साल 18-19 में 98% करप्शन कम हुई है, लेकिन फिर भी जो हुई है हम कहते हैं कि उसने ये भी बताया सर, उसने ये भी बताया कि 272 अरब रुपए की बदउनवानियां हुई हैं। जी भाई वही आपके लिए खिदमत में अर्ज करना चाह रहा हूँ। अब बाद में सुनिएगा, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक 2015-16 में 3200 अरब की करप्शन, 15-16 में 3200 अरब। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक 16-17 में 5800 अरब की करप्शन। उसी ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक 17-18 में 15700 अरब की करप्शन, और 18-19 में 270 अरब की करप्शन। 270 की भी नहीं होनी चाहिए, 1 रुपए की नहीं होनी लेकिन चाहिए। आप कह रहे हैं कि कम हुई है। इसी पे लास्ट कमेंट राना मशहूद साहब से। राना साहब, इतनी तारीफ तो पर कर देना आप उनकी, हली आपकी, कि उन्होंने आपके दौर की निस्बत कम करप्शन तो की है ना। अब इसके ऊपर बात ये है कि ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट जिसकी ये बात कर रहे हैं, उसके अंदर करप्शन जो है वो जो मुझे याद आ गया रईसानी साहब के, करप्शन होती है। अब करप्शन ये तो आए थे कि 10 अरब जो है 12 अरब रोज की करप्शन पाकिस्तान में होती है, और हम आके उसको कंट्रोल कर लेंगे। उस हिसाब से 360 अरब की महीने की बनी, तो उस हिसाब से तो ना तरीके इंसाफ को किसी से फंड लेना चाहिए थे, ना किसी से चंदा मांगना चाहिए था, ना कुछ और करना चाहिए था। उसी करप्शन को बचाकर पाकिस्तान को खड़ा कर देना चाहिए था। तो वो तो करप्शन तो ये रोक नहीं सके। करप्शन के अंदर तो खुद इनके अपने लोग डूब गए और पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। उनका मौक़िफ़ ये कि हमारे दौर में कम, जाहिर बात है वो कह रहे हैं कि रोक नहीं पाए, लेकिन कम हुई है बकौल उनके जो उन्होंने मवाजना पेश किया पिछले सालों में। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।